إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وقال شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام يعلو ولا يعلى أو كما قال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اغفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين
ستل رچی رچی محمد مصطفی سنی پاک دینو چونگ ستل رچی رچی محمد مصطفی سنی پاک دینو چونگ یہ گٹ زل عالم چل راو چتستاو آخری منزل یہ گٹ زل عالم چل راو چتستاو آخری منزل غمز تقسیم امت از چوچ کتن حسن اندر غمز تقسیم امت از چوچ کتن حسن اندر صحبل اللہ تاو تتستاو آخری منزل صحبل اللہ تماما ہاو چتستاو آخری منزل یہ گٹ زل عالم چل راو چتستاو آخری منزل چھو مقصد رت مگر رتی طریقو سوت کرن حاصل چھو مقصد رت مگر رتیو طریقو سوت کرن حاصل قدم سوچ چت سمجھی تراو چتستاو آخری منزل قدم سوچ چت سمجھی تراو چتستاو آخری منزل یہ گٹ زل عالم چل راو چتستاو آخری منزل لکن باب ونت جانی گو مگر پانس تسن خالید لکن باب ونت جانی گو مگر پانس تسن خالید نبی نے کل کرتی گراو چتستاو آخری منزل نبی نے کل تت کری گراو چتستاو آخری منزل یہ گٹ زل عالم چل راو چتستاو آخری منزل اللہ تعالیٰ سے بے شمار حمد و ثنا حمد و تعریف تعریفن سزاوار حضرت رب العالمین جل شانہ جل جلالہ بیسن بیش بہا درود السلام درود عظمت برزاج خیر الانام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی باوت کرن ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا اہل جنت جنتی آسن پنن قدم تلن جنت کن اور امن آسن ون یہ سا تہد دنیا اندر تہ سا محنت تقدو صبر شکر آج چھو تہ معاوض تھی بدل یعنی اس تہ دنیا اندر صبر کورو اس تہ دنیا اندر شکر گزار بنیو رب العالمین سی اور آج چھو تمن نیک کامین نیک اعمالن ہن بدل تو یہ جنت ون عطا کرن اور اس زانن یا دنیا اندر اس پن زندگی چھ بسر کرن ات متعلق ون وما ھذہ الحیاۃ الدنیا الا ملہو الا لہو ولعب اس دنیا یہ فقط کینچن دہن ہن زندگی یہ ناپائیدار یہ مستحکم یہ پوشون یہ روزون اس سی زانن
یہ زندگی چھ مختصر یہ چھ کم قلیل یہ چھ ناپائیدار یہ چھ یتھ کاشر پاٹ چھ ونن یوتھ شہول توتھ تاپ زندگی چھ ختم گژھن واجن اور قرآن چھ فرماون یا دنیا سندر تو پنی زندگی چھ بسر کرن یہ زندگی چھ کم سی کالس یہ چھ زیادہ کالس کیا یہ چھ روز وی یہ چھ پوش وی اور رب فرماون قرآن مجید سندر وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَ لَهِيَ الْحَيْوَانِ اگر زندگی چھ سچ آخرت زندگی پوشوئی زندگی میٹ زندگی عزت زندگی سچ آخرت زندگی اور امی ایلیس پڑن چھ دعا بنیو تشریفون حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتیل نظر تروخ امام قائنات امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنز زندگی پہ رحمتن للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم اچھا آرام ترویت اکیس چٹائی پیٹ اور سری مبارکہ چھو تعلق ترویت اخشان گند یت غاس چھو مانز بیریت بیترو خجرہ مبارکس کو نظر آیت وچک آخ مشک لٹکی یہ چھو دنیا رحمتن للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ یل پنن چشم تلن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سند دنیا سکن امو یلی منظر وچ یمن چھو چشم اوش وسن فاروق اعظم چھو پنن چشم اوش ہارن نظر پی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمویس ما یبخیق اے فاروق اعظم چھ کیا جوادن یو لوگ ونی فقلت یا رسول اللہ ان کسرا و قیصر فی ما خما فیہ و انت رسول اللہ ناز ودن چھس امی موجوب بچھ سچن کسرا سکن بچھ سچن قیصر سکن بچھ سمن دنی کن بادشاہن کن وچن یون ٹھاڑ باٹ یون زندگی یون رہن سہن اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چھو خان مول پیغمبر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم چھو دنیاوی بادشاہ یمن چھو ٹھاڑ باٹ یمن چھو آرام یمن چھو ہر کام فیسلٹی میسر اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھو گوسو دوگنا آسو چھے ضرورت چھے تبلیغ کرن چھے دین واتن آون امی چیزن از ودن او اس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی چھس ودن تو انزی زندگی وچھت تو انزی آرام وچھت تو انزی بستر وچھت تو انزی گاری گارویٹ وچھت امی چیزن ودن او اس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھے نہ پتا فقال اما ترد ان تکون لخم الدنیا یمن کافرن چھو صرف دنیا یمن چھو ٹھاٹ باٹ ایشو عشرت ایشو صرف یعنی خدر دنیا سندر یمن آو دنیا دن ولنال آخرہ اچنا آخرت دتمت پروردگار اچنا آخرت ایک طلبگار رب العالمین ایسی کہ اس آخرت آباد کرن حضرت رب العالمین جل شانہ جل جلالہ مسلمانو یہ لئے سیرت مبارک پڑھن پرچ اچھن پانن اسلام پرچ اچھن مسلمان سن کردار تی کریکٹر پرچ اچھو دنیا سندر آمون یہ چھو مسلمان
دنیا سندر رت ہمسائے میری یہ چھو مسلمان کافرن سے درود سلوک یہ چھو مسلمان دنیا سندر اگر امن کھا چھو سچو اسلام سچو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم تے بیتا سند امتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن عمر مبارک چھ 35 ویری گو ونچن نبوت آمت عطا کرنے کیا اور مکہ قریش دو اس کرون کعبۃ اللہ نو تعمیر ام پت لوگ تعمیر کرون تے وچ مسلمان سن سیرت سورت پیغام کیا چھ کائنات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن عمر مبارک چھ 35 ویری قریش دو اس بناون کعبۃ اللہ نو ات کرو تعمیر نو اور یلی تعمیر شروع کرو اور ام پت گو مسل کھڑا ام پت گو فتن کھڑا فساد کھڑا یم سات موقع آو ہجر اس اسود ہجر اسود چھ نصب کرن پنی جائی کرس کس اختلاف گو باپا حل دیت ات اسلام حل دیت مسلمان اور ام پت آو فوصل کرنے یو شک سبان مسجد حرام سندر بڑھنو کاشر سوئی کر ہجر اسود اس نصب لیکن یہ واتن وہ لوس محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ام پتی ہجر اسود اگ موقع آو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انجد ملت اس کائنات اس یک جہتی ہم درس اتحاد اگ درس امن اگ درس فرمونے کوئلے ہی قبیل اگزیٹ قبیل اگزیٹ آئی جمع کرنے ایم پت فرمونے این قبر چادر ایت اندر ترو ہجر اسود ایم پت فرمون قبیل کن زیچن کریو سوری پنی پنی آئی تھا وچو اتحاد وچو آمن وچو کائنات اس کیا مسیح چو اسلام دیون رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم چو نبوت آتا گسنائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھو یمن پیغام دیون تو یہ اتے گے چھو جمع اور ایم پر چھیم سوری زیت زیت جمع گچن اور ات کپڑ سادر چھو ہر کام پانن ات لاغت اختلاف چھو ختم گچن اور امی فرمو حدیث مبارک سندر اچھو سیل جامعہ سندر حدیث مبارک فرموخ الاسلام یعلو ولا یعلو اسلام روز غالب یہ شسن بوانن یہ ون حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام روز غالب اسلام اس پر گشن غالب کون سے حسن گر کنتن کتا کش گر کنتن را دو تاک دو تو محنت لیکن حدیث مبارک کے الفاظ فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام روز ہمیشہ غالب اسلام روز ہمیشہ سر پرس اور فرموخ اسلام اس پر ہگنے غالب کہاں سے حاصل گئے اور جابر بن سمرہ فرماؤں رضی اللہ تعالیٰ فرماؤں لن یبر حاضر دین و قائم فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دین روز ہمیشہ قائم و دائم یہ دین روز ہمیشہ دائم و قائم یقاتلو علیہ اصابت من المسلمین مسلمان انہوں سے آکھ جماعت روز ہمیش آت جد جہد سندر دین کی حفاظت سندر یہ من پانو زوت آسی دن تمہن آسی کن پروا یعنی ان کی حفاظت سندر روز حتی تکوم سا یو تا قیامت باپا سب دی تو تا روز دین خطر آکھ جماعت جد جہد کرن یس لکن تا حق واتن آئی یس لکن تا خیر واتن آئی یس لکن تا دین اسلام واتن آئی فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دین روش ہمیشہ دائم و قائم لیکن اچھ وچھن ونگن اتماش رسندہ سگو آکھ بڑھ کوم آکھ تم گئے یخود
يمن متعلق ونن چامت يم يهود چھ کائنات اندر ساری کھوت بڑ ابزید ایشن مین کاٹھ کیا یہ کاٹھ چھ ونن يهودين هن بڑ اخ انسان يمس ناو اس يل يهوديت اندر اس عبداللہ بن سلام يعني يوس بڑ يهود اخ علم ام سندي کلام چھ يم يهود چھ بڑ ابزید لیکن مسلمان چھ حساس وان کت کن چھ مسلمان اس پوشن مسلمان اس چھ پوشن ام انداز یت اخ علم چھ مثال ونن يعني اكسر چھ سور دان بیسر چھ سر آسن یہ سوچن بیک وقت یمن حمل کرن کی یہ چھ ونن سفید داندس مے چھ ژے سۭتۍ محبت یہ چھ ونن وزلس داندس مے چھ ژے سۭتۍ محبت یہ چھ ونن بے رنگس داندس مے چھ ژے سۭتۍ محبت مے چھ دشمن خدان یعنی ژور من چھ أكسن سند تعارف دون مے چھ پھلانس سۭتۍ نفرت ہم ترے چھ دپان اس کیا ادٕ أمس چھ ہُہ دشمن یہ چھ دشمن أمس یہ کھے أمس یا یہ پوش سا نہ پوش سا أس وچھو تماش نتیج نیر یہ سہ چھ أمس داندس حمل کران یہ چھ أمس ہلاک کران وے رودم ترے گو بیس بے دون مے چھ نہ تہ سۭتۍ دشمنی کی مے چھ تہ محبت کران بہ چھس تہ سۭتۍ محبت کران تہ چھ ہم پنی تہ چھ ہم سادس بہ چھس تہ سادس اسہ چھ پانہ ونی کاربار اسہ چھ پانہ ونی رشتہ أس کرو رشتہ مضبوط أس کرو کاربار مضبوط اس کیا سون دشمن چھ فلانی دتک سہل ڈیل کھیو أمۍ بیاکھ وے رود زہ یمن دون تہ چھ امی آیہ یہ کران لاسٹ اخ چھ پتہ پشتاون وی گو أمس سند پشتاون چھ کنی لگ مسلمانن مہ یہ باج گمت اس مسلمانن مہ یہ کت گرومت اس مسلمانن ونکن یہ پروگرام یون دن اور فرماون عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیاز امی ہن پتہ ایمان ام کو اسلام قبول یا يل رسول كريم صلى الله عليه وسلم مدينة طيبة آي ام بوز نبي رحمت آو مدينة طيبة سندر صلى الله عليه وسلم يوست پندس خاص مز قام کرن ام ترو قام کرن ایک تھی ياو لادن لادن نبي رحمت صلى الله عليه وسلم سيز خدمت سندر ام پت کرن ترس سوال ترى سوال اوس قیامت اس متعلق اوس گوڈنک سوال تویم سوال اوس مے ونا جنتین کیا اس گوڈنک غذا تریم سوال اوس مے ون حظ اگر لڑکس کوئی ساتھ شکل چھ مالس سی رلن یا ماج سی رلن اتھ ونی وجہ کیا یم ترے سوال کر عبداللہ بن سلام حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سو جبریل تو تیمون جواب دبنس وين وين آو جبريل جواب يت جواب چھو يم انداز غرض مے چھن يمن سوال ان کن گژھن کی ام پت کور عبد الله بن سلام اسلام قبول دبن کیا جی يمن سوال نا چھ کی جواب پیغمبر سورے تو ہی دی یہ جواب بوزن پت مسلمان بن پت کرن عرض خدمت اقدس سندر يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن يهودين متعلق حظ ونه بو كاتا سگو كي يماچي سٹا ابزي يماچي كائنات سندر بڑ ابزي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اچو كاربار تي من سي دوستان تي من سي وات بيت تي من سي تايم صاحب چھنا سي اختلاف كيا تايم صاحب چھنا سي اسمز كات نيرن كيا دپن ناز ملکس چھ ترقی ضرورت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموس ام چیزچ وضاحت کیا چھ فرمونس یما چھ تجربہ نا چھ یم ابزے ام پت آئی بوڑ اخ یہودین ہن جماعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سید ملاقات کرنے خاطر
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح دروازس پیٹ کی ونو یا مکان اسم چھپت یلن یہود آئی یما لوگ پرسنے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمونے اے یور ینوالیو میں ونتو تہند موقف کیا چھو تہ کیا چھو باون تہ کیا چھو باوت کرن تہند ذہن کیا چھو عبداللہ بن سلامس متعلق یم لگ ون علمنا وابن علمنا سہ پان تلم سہ علم سن نیچو یعنی تعریف کران یہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخ پان علم علم سن نیچو یعنی مول تس علم پان تلم بیگ ون سہ بہتر اس من اخ پان بہتر بیس مول تہتر یعنی اخم امس تعریف کران بیس مالس تعریف کران رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کور یمن یہودین سوال افرایتم ان اسلم عبداللہ اے یہودیو اے عبداللہ بن سلام تعریف کرن والیو اگر عبداللہ بن سلام مسلمان بنی اگر سو ایمان انی اگر سو اسلام اس اندر داخل گیسے تون کیا خیال ام لگ بیاک زبان ونی تمس کرن حفاظت رب العالمین تمس کرن روش رب العالمین سمعین اسلام اس نزدیک سمعین چا نزدیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن سلام یہ خود تعریف کرن یہ اس من علم امس مول علم یہ اس من بہتر ام سند مول بہتر اے یہ خود اگر عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر تہند کیا رائے تہند کیا موقف ام لگ بیک زبان ون اللہ تعالیٰ رچن تمس اسلام قبول کرنے نش یم پان وے ہم کلام عبداللہ بن سلام ترو درواز یل کورن اعلان اشخد ان لا الہ الا اللہ واشخد ان محمد عبدہ ورسولہ یا درواز یل تر ام کور اسلام اعلان یہ تعریف کران امس یہ واہ واہ ام سنو تان کران لیکن اسلام قبول کرن یمے یہود ونان فقالوا شرنا وابن شرنا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن سلام اس من بدترین انسان پانے ہو چن بدترین بلکہ بدترین مول سننے چو یہ یہودین ہن پالسی اس کیا گز دل یہ یہودین ہن پالسی یعنی اوتان امی زبانی ونان عبداللہ بن سلام بہتر عبداللہ بن سلام علم یا علم سن نیچو لیکن مسلمانوں یل اسلام قبول کرن غرض یہ دشمن بنان تمس اس پرن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم یہود دشمن مسلمان سن یم یہود دشمن اسلام یم یہود دشمن پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اوتان یم تعریف کرن عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یم امی زبان ونان فقالوا شرنا وابنوا شرنا عبداللہ بن سلام اس من بدترین انسان یہ پان تدترین امس مول تدترین وقو یہ بد زبانی کران امی سات بروہ کن عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیکن فرمو حضرت رسول کریم بخاری حدیث مبارک لا تقوم الساعة حتى تقاتل يهودا حتى يقول الحجر او يهوديو
فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے میانی امتیو تو یا تو تانا یہ قیامت تو تا سب دن قیامت باپا یو تانو تو یہودین سے پی لڑوائی کریں یو تانو تو یہودین سے پی لڑوائی کریں لیکن فرمو حتی یقول الحجر لیکن یہ لڑوائی المسلمان یہودین سے لڑن فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وراؤ الیہودی یہود آج مسلمان سے بھی خوف مسلمان سے بھی بیم خطت بیاون کلستل مسلمان سے بھی خوف آج یہود خطت بیاون کانتل فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کئی تیاسی آواز دیون یا مسلم اے خدا سندی بندہ اے اسلام سسادن والا اے اسلام کی وفادارہ یا مسلم حذا یہودی ورائی فقتلوہ اے مسلمان میں پڑکن چھو یہود کھٹیت بیت یہ کرون قاتل یہ فرمو صادق المصدوق پیغمبر محمد الرسول اللہ یم دو تک اسلام سوچ یم دو تک مسلمان نوچ یل اسلام اس گلب دی یل اسلام اس سرپرستی دی پروردگار یہودین تو مسلمانن گس لڑوئی پانو یم یہود آسن کھٹیت بہون یم یہود آسن چھپ دیون یا اسی کانی پیت کن بیت آسن فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کانی آس آواز جمن یا مسلم اے خدا سندھ بندہ اے اسلام کی وفادارہ اے مسلمانہ اے کلم پرن والا مسلمان کیا جگہشن کم ہیں مسلمانوں کو ہمیش عزت ہو مسلمانوں کو ہمیش وقار رو دمت کوئی ساتھ چکا چن لیکن فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا عاشق کانی پیٹکین کھٹک دیوان مسلمان سن خوب مسلمان سن بیم اور کانی آش آواز دیوان اے مسلمان حذا یہودیون ورائی یہود چی کھٹک دیت میں پیٹکین پاک تلو ہو یہ کارون قاتل یہ کارون نیست نابود یہ دو تیچی اسلام سوچ یہ دو تیچی مسلمان نوچی لیکن احتساب چھو کرن پر نسوان رسول کریم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو انسان گئی زلت تن سات سوار قومن گئی رسوائی تن سات سوار فرمو علی من خالف امری یہ لخ یہ جماعت یہ اجتماعیت یہ انفرادی میں اس مخالفت سندر نیری فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیل چھتم دوہتا وچھن یعنی تمن لکن کر ذلیل و خار پروردگار یہ مخالفت کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن اس ہچنوئی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے امتیو تو انچہو ضرورت یک جھوٹ گسنے تو انچہو ضرورت اتحاد تو انچہو ضرورت ایک سی راز لامنچ ایت اندر چھ کام یہ لیکن یہ راز کیا چھ یہ وقت کیا چھ یہ پیغام کیا چھ یہ تی حیچنے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک اس اندر چھام راوی چھو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی فرمان کننا اندن نبی فرماونا سوچ در خدمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وچو مسلمان اوکت کن چیشن ایمیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتحاد و اتفاق وچو سیرت کیا چھ وچو پیغام کیا چھ کات کیا چھ توات کیا چھ کت کن گیسے اس پانو اتحاد و اتفاق فرماونا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلنا عند نبی فقط خطا وخطا خطاین ای یمینه وخطا خطاین ای یساره فرماوله چبیر در خدمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماون پنی دشت مبارک سوچ کھینچ اخلقی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم
هچناون چ ملہ هچلاون چ امت اتحاد و اتفاق فرماون پن دشت مبارک سترو اخلاقی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فقط خطین و خط خطین عن یمینه و خط خطین عن یساره فرماونا سٹریٹ لکیر ترائی دوچین تیز لکی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خورت ترائی زلکی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایچو منظر وچھن صحابت الكبار ایچو ملہ ایچو اتحاد ایچو حبل اللہ ایچو جنت جوات ایچو کامیابی انزوات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ات لکیر یسی سٹریٹ لکیر اترو اترائیک دو چنتی زلکیر اترائیک خوڑتی زلکیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن راوی سم وزاید خوف الخط العوسا ایم پا تلک پن ان دشت مبارک ایم پا تلک پن ان دشت مبارک یہ دشت مبارک تھو ات سٹریٹ لکیر پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابت الكبار چھے منظر وچھن صحابت الكبار چھے درس ہچھن اور مسلمانو راوی فرماون ایم پر تلک پن ان دشت مبارک سم وزاید خوف الخطی آوسا فرماون پن ان دشت مبارک تھو ات سٹریٹ لکیر پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماون زبانی مبارک درائی الفاظ فقال خازاها سبیل اللہ یعنی امتیو یعنی صحابو ممانن والیو یہای وات چھو کامیابی تو کامرانی ہزوات یہای چھو حبل اللہ یہای چھو کامیابی تو کامرانی آج ساری مسلمان پریشان سو آئیس کان بد قسمت سو آئیس کان سنگ دل یسن آز پنیو چشمو چوش ہارا یہ لاز مسلمان چھو فلسطین ایک حالت وچن یہ لاز وچن فلسطین سندر چھو بامیون گراؤنی چھوان ہسپتال اس پر تراؤنی اچھ لکڑ لکڑ بچ اچھ ماجی اچھ کوری گچن زخمی لیکن ولی پرچو اسلام یہ لرامتن العالمین صلی اللہ علیہ وسلم مجاہدن وسخوان کرن اے مجاہدو تو چھو اسلام دفاع کرن تو چھو اسلام ایک پاس بان لیکن میانے صحابو گوڑ کریو تربیت حاصل تربیت وسو کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میانے یارو تو چھو جہاد لڑن کفارن خلاف یہ گو صحیح یہ نتج فصل سوشو نقصان کرن ان یہ تلوار مستوراتن پر چلاون ایسو ان یہ تلوار لکھ لکھن بچن پر ایسو چلاون اسو نصیحت کرن مجاہدن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یارو تایتی شسیرت سندریت مسلمانو کہرے کافر کوڑ گرفتار امن اندر چاہ کوڑ اسو ننوار ایچھو ایمچھون کالس پر دوپٹ آئے یارو یہ کیا جن ننوائے ایمس کیا جن کالس پر ایمس کیا جن پرد صاحب لئے ایک بیان کرنی یاز کافر سن کوڑ یا رسول اللہ فرمی کہا یارو کوڑ ہا چکوڑ آسن یہ رحمت اللہ العالمین سزا سن یا ابو جہلی نیس کوڑ ہا چکوڑ آسن ایمس کوئر کرو پرد اچھ کافر سن کور لیکن آج چھو ان ہسپتال اس پر بام گرا آج چھو لکڑ لکڑ بیٹھ گسن جام بحق آج چھو لکڑ لکڑ بیٹھ حلاق گسن مسلمانو اچھ سو ان حال لیکن اشت کا چھتا سے مس اچھی بنامز خبر اچھی میڈیا وچن خبری کھوت لیکن یہ باہوش حواس مسلمان تمہیں کرہ نماز ویس پیون تم چھو پریشان اما یہ کیا شدہ لیکن مسلمانوں یوتان ویس
یہ پیغام قبول کرو یس پیغام دیت کائنات اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میانے امتیو کام یہ بھی کام رہنی چھو اے چندر یل تو پانوائی یک جھٹ گیسو یل تو پانوائی اتحاد کرو یل تو پانوائی کنی بنیو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یمن صحابن فرمویک یچو سوز وقت یچو پوز وقت فقال حازا سبیل اللہ یہی وات واتن آئے وہ تو جنت اس ایت واتن در چھ کام یہ بھی دی کام رونی لیکن سوائیں زندگی ہون مقصد چواز اللہ اس کے چھئی فکر اما کیا چھو فلسطین اس اندر گا اما اس کے چھئی فکر کیا سوجی چھ حرمین ان خلاف بنن کیا سوجی چھ از مسلمان ان خلاف بنن اچھا نہیں فکر کیا اچھی اچھن انفرادی طور پر دنیا آباد کھا اج گیس مکان آس اج گیس گرد آس اج گیس پان سکون آسن مسلمانن کیا گودری کیا بنی اچھو مقصد دنیا یتوانن والوانن لبن دنیا بنو مقصد غینا تویسی گمراہ دنیا بنو مقصد گئینا تویسی گمرا گشتن دلس اندر شد نیتوک حجر خدایا ہم پتی والن وول والن تبن پانست کر ظلم اسی وپرو بنائی مقتول پانست کر ظلم اسی وپرو بلائی مقتول غالب کرخ مسلمان دت تت بجر خدایا غالب کرخ مسلمان دت تت بجر خدایا قر از گمن سرخصت پی میت پتر خدایا قر از گمن ترخصت پی میت پتر خدایا رحمت وسی چچونی متراو بر خدایا مسلمان چھ جنگی احد لڑا احد سندر گئی دندان مبارک شہید رسول کریم اس طرح اسلام بہار چوچھن اس یہ اسلام پرچت بلند چوچھن اچھ پیس پوشتمو پنن خون دیتمت احد کس مادان سندر کر کافرو سنگ بارانی کنی لائق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زدندان مبارک شہید اور روی مبارک و زخمی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام پت چھ مستورات جنگ کس حالت سندر سادن و آج نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ زخمی شوچن پنیس ابا جانس اسی ٹریٹمنٹ دیون اسی میڈیسن اسی دوا یہ زخم چھلن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ زخم چھ آب تراون یمن زخم چھ خون مقدس زیادہ نیارا ام پت چھ یہ لخت جگر تاٹ زالن تاٹ اور اٹاٹا چھ سور بنن یہ تراون زخم حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہد کس میدان اندر چھ کرہ گژھن شہید آو کرنا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم الصادق الامین چھ کتاب ڈاکٹر محمد لقمان السلفی امی چھ کتاب لکھمت ات اندر چھ امی ونمت مسلمان چھ امس ناو اس انس بن نظر رضی اللہ تعالی عنہ ای وش مسلمان مغموم حالت اس اندر یہ پرسن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ
بي انصار مسلمانن مهاجر مسلمانن تو كاز مغموم حالت اسندر بيه يمو دو چا بوزتنا رسول اكرم صلى الله عليه وسلم او شهيد كارن وين كيا چو مقصد زندگي وين كند روي مبارك چا سو زيارت كارن يشي من مسلمان ونن انس بن نذر رضي الله تعالى عنه فرمونه يمي پیغام خاطر پنن جان مبارک دت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو دیتو تامی خاطر پنن زو ایشون واز نسیت کرن اگر شہید گو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمی مشن خاطر تم پنن جان مبارک قربان کر تامی خاطر کرو تو دیتو پنن جان قربان ایم پچھی مسلمان لڑن بالخصوص انس بن نذر رضی اللہ تعالی عنہ ایشو لڑن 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 چھ شہید گژھن لیکن روایتن اندر چھام اند جسمس اندر اس شیت زخم نیزن ہن تلوارن ہن تیرن ہن یم چھ سہل زخم کیا شیت زخم چھ انس بن نذر رضی اللہ تعالی عنہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم لاشن دیوان نظر اما یکس یار چھو یکس یار چھو یکس یار چھو یار چھو فلوئی یار کس چھو یش سند پرزناون امی چند پہچان گسن صحبت الکیوارو تو بایستن حض ایتی ون یکس چھو امی چھال تھی تسی گم روایتن اندر چھامو تا امسیز بینی آئی تو لیا حضرون بوئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت چی کوئی چکت کئی پرزنو تو لیا من انجو تر حض پرزنو امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج چھے سواری پشمان آج چھے لچکے آج چھو خون ناحق پیون زمین اس آج لکٹ بچ یون مارن آج ماجی یون مارن آج بینی یون مارن لیکن بینی آئی تو میون بوئے حض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحض پرزنو پنن بوئے اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غرض مسلمانو یل نیس ویکنگ کی پائس پیمو یلن اس ونکن تے رجوع کرو رب سن رضا خود یلن اس ونکن تے منگن وائل بناو یلن اس ونکن تے پان وائل نام تماز بناو یلن اس ونکن تے اسلام سادن وائل بناو تیل کس وقت سانک زندگی چکلی مرن چھو اگو تیل کس آسن کیا یل رحمت للعالمین چھت میں سوال کر کیا تم دین خاطر کر اس کیا ونوس اتوس فلسطین اس اندر اس باو اسن مسجد اقصا تو سام لگاسن ہرمین خلاف سازش گسن اس تے اس تمن س پنن پار لاو اس تے دبن اصل کر ہے جان کر ہے تم چیت کہ رب العالمین سی رضا خاطر اللہ تعالی اس کر زار پار احسان رب اچھی کمزو رب اچھی کمزو اچھی اچھی نہیں کیا رب وانگو بڑا ہتھیار چھو اس نے سکو دعا تو شخصوان رب اچھی چھو ام بند رب بڑی پائی چھی اس اچھی امتی رحمتن العالمین صلی اللہ علیہ وسلم رب مظلوم قوم چھو انکن دست بدا اچھی زار پار کرن رب اچ صحیح سال اچ کھون چاون لیکن یتی شوائیں شاید چھن تمن تریش دام تکن ساتھ مائی اثر آسن پروردگار اچھی چا زار پار کرن اے کار ساز خدای اے چار ساز خدای اے پالنہار خدای اے بے بسن ہنز بے بسی دور کرن والی پروردگار اے لاچارن ہنز لاچاری کاسن والی پروردگار ربا اچھے ہشنائیمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچھنے شو بڑھ ہتھیار سکو دعا
رب سندري اگر تو دعا روزیو کرن تو اچھو یہندن بمن کر آ پروردگار مولی صاحب دلیل چھے آوا دلیل چھم یل بدر لڑنے درا محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم اچھنا تن سندی امتی اچھنا تن سندی امتی اچھنا کن وہ پرمود اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسولہ یل رحمت للعالمین درا ترہتروا مسلمان ہے ترہت سادہ مسلمان ہے یمن ترہتن سادہ نشز زٹ برابر نشز میٹ برابر نشز سوار برابر ترین ترین مسلمانن چھ اخ اخ سوار ترین حتن تروحان چھ ترین ترین مسلمانن چھ اخ سوار ایک اس اونٹس پر چھ سوار گس ترین سوار ان اندر آو حصدار محمد رسول اللہ یہ چھو پائدل پک امسن دویم ساتھی چھ زو ساتھی سویت حضرت علی تی بیار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز اسی پکو پائدل تو ایک حصو سے فرمونگ نا بتگز برابر شریک یا فندر پائدل چھپکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی وائتو ام پت گئی جمع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر پروردگار رحمت للعالمین چھو دعا کرن زار پار کرن اور جسم مبارک چھ چادر یت چھ ویس پیون اور ام پت چھ آرام تراون ام پت فرموخ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کود گو ہو کہ چھو جبریل امین علیہ السلام سوج اللہ تعالیٰ ملک عرش والے آگ یہ قوم چھو مظلوم پروردگار اشتی چھو امید رب اشتی چھو پرارن رب العالمین فلسطین اس کر پانے یاری مجید اقصہ اس کر روش حرمین ان کر روش مسلمان ان کر روش رب اس کر حفاظت بوزن پر عمل کرنو توفیق واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین